قلب التفسير هي جلب التفسير هي چہرا قرآن ہے جلوے تفسیر ہے چہرا قرآن ہے کملی والے محمد کی کیا شان ہے کملی والے محمد کی کیا شان ہے کملی والے محمد کی کیا شان ہے رنگ جلووں میں اللہ کے نور کا ہر نظارے میں اعجاز ہے دور کا لب ہے غنچہ تو وہ شمس جہرا بھی ہے اور سر پر شفاعت کا سہرا بھی ہے وہ تجلی بھی ہے اور پردہ بھی ہے وہ مدینہ بھی ہے اور کعبہ بھی ہے ان کا جلوہ تو جلوہ ہے ایمان کا ان کے پردے میں پردہ ہے رحمان کا حسن ایسا ہے سرکار ذیشان کا جیسے الٹے ورق کوئی قرآن کا جس گھڑی روئے ذیشان کھل جائے گا یہ سمجھ لو کہ قرآن کھل جائے گا ان کا فرمان ہے ان کا فرمان مولا کا فرمان ہے کملی والے محمد کی کیا شان ہے دنیا میں کتنے پیغمبر ہوئے اور پھر ایک سے ایک بڑھ کر ہوئے لیکن ایسے نبی ایسے پیارے نبی کملی والے خدا کے دلارے نبی جن کو دیکھیں تو جبریل دیکھا کرے جن کے جلووں کو تارے بھی سجدہ کرے سب کے مولا ہے وہ سب کے آقا ہے وہ کل کے مالک ہے وہ کل کے داتا ہے وہ حق دلایا امیروں سے مزدور کو اور گلے سے لگایا ہے مجبور کو بے قصوں کو سہارا دیا آپ نے ہر بشر کملی والے پہ قربان ہے کملی والے محمد کی کیا شان ہے کملی والے محمد کی کیا شان ہے کملی والے محمد کی کیا شان ہے ایمان ہے وہ روح
ہے وہ شان قدرت ہے وہ جان رحمت ہے وہ نور ایسا کہ ایک طور پیدا ہوا حسن ایسا کہ اللہ شیدا ہوا جن کی خدمت میں جبریل آیا کرے عرش والے کا پیغام لایا کرے اہل مکہ جو ان پر جفائیں کریں آپ ان کے لئے بھی دعائیں کریں اس طرح سب کو ایمان والا کیا ہر طرف دین کا بول بالا کیا ان کا پیغام اللہ کا پیغام ہے آپ کے دم سے وحدت ہے اسلام ہے یہ بھی انور محمد کا احسان ہے کملی والے محمد کی کیا شان ہے محمد کی کیا شان ہے